किसने की थी? कीड़ा काटा किसको था? किसे खुजली हो रही थी? अमन अमान को गारत करने की कौन सोच रहा था? मक्का वाले, जबकि उन्हें यह होना चाहिए था मक्का छोड़ करके चले गए, जाने दो, हमारे वतन में कुछ नहीं हो रहा है। नहीं, लेकिन वो मक्का से अपने वफ्द भेजते मदीने, रात में आकर बागीचों में आग लगा रहे हैं, मजदूर सहाबा को पकड़कर मार रहे हैं, कोई तिजारत में जा रहा है तो उसका माल लूट रहे हैं। तो क्या ये बर्दाश्त किया जाएगा? अब इस्लाम नया मुल्क बना चुका है, अब बर्दाश्त नहीं होगा, अब बर्दाश्त नहीं होगा। ये सल्तनत खुदादाद थी। अब अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के साथ जो मामलात हुए वो ये है, कई गज़वे हुए हैं। जंग बदर का नाम तो आपने सुना, ये इस्लाम की पहली बड़ी जंग है, लेकिन तकरीबन 5 या 6 जंगें इससे कबल भी हुई, लेकिन उसमें लड़ाइयों की नौबत नहीं आई। मुठभेड़ हुई, वो उधर से उधर चले गए, इधर से इधर आ, लेकिन जिसमें जंग हुई घमासान की वो बदर थी। ये 2 हिजरी की बात है। रसूल पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम अपने सहाबा को लेकर मदीने तैयबा से तकरीबन 160 किलोमीटर दूर तक तशरीफ लाए, इसलिए कि अबू सुफियान बहुत बड़ा माल का काफिला लेकर मक्का से तिजारत के लिए मुल्क शाम जा रहा है। अब आप सोचें, माल किसका है बेचने जो जा रहे हैं? ये वो सहाबा जो अपने घर छोड़ आए थे, इनका सब सामान समेट के मुल्क शाम बेचने जा रहे हैं। इनका भी उसमें माल था, मक्का वालों का भी माल था। तो क्या मदीने में आए हुए सहाबा का इतना हक नहीं था कि हमारा माल हमें दे दो? सहाबा गए, जंग की गरज से नहीं गए थे, लड़ने की नीयत से नहीं, जंग की गरज से जाते तो सारा सामान हथियार लेके जाते। जंग बद्र में जिन लोगों सहाबा के साथ जो सामान था, तारीख पढ़ेंगे तो आपको हैरत होगी। 313 मुसलमान हैं, इनमें 8 घोड़े हैं, 8 या 12 या जो भी, 1 अशरे से ज्यादा घोड़े नहीं, सब पैदल हैं, और अक्सर के पास तलवारें नहीं। बाज साहबा कहते हैं कुछ लोगों के पास तलवारें हैं तो ऐसी कि सब्जी भी नहीं कटती थी उससे। ये बद्र में जाने वाले साहबा नंगे पैर चल रहे हैं, और जब बद्र के मैदान के करीब पहुंचे, यहां तो सिर्फ मुतालबा करना था, जो हमारा माल मक्का में हम छोड़ा है, तुम बेचने के लिए मुल्क शाम ले जा रहे हो, हमें दे दो हमारा माल। लेकिन अबू सुफियान रास्ता काट करके मुल्क शाम पहुंच भी गया, तिजारत भी किया, नफा भी कमाया, वापस मक्का भी पहुंच गया, मक्का चला गया। लेकिन अबू सुफियान ने पहले से मक्का खबर भेज दी थी, ऐ मक्का वालों, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने साथियों के साथ मदीने से बाहर आ चुके हैं, हमारा काफिला लूट लेंगे, माल सब खत्म हो जाएगा, तुम सब आ जाओ। मक्का वालों को अपने माले तिजारत की फिक्र हुई, सब के सब जोश में भरकर जमा हुए, तकरीबन 1000 लोग जमा हुए, हथियार भी लिए, तलवार भी लिए, घोड़े भी, हाथी भी, ऊंट भी, सब सामान के साथ निकले और बद्र में आए। मैं समझता हूं जैसे करीब के जमाने में आपने देखा होगा टाइटैनिक डूबा था। टाइटैनिक एक जहाज बनाया गया था, और जहाज बनाने वाले का दावा यह था कि दुनिया की कोई ताकत इसे डुबा नहीं सकती, उसका चैलेंज था। और जानते हैं, इतना बड़ा जहाज था जिसमें हजारों लोग सवार थे। उस टाइटैनिक के बनाने वाले या कैप्टन ने दावा करके, जो छोटी कश्तियां रखी जाती हैं, हम भी सफर किए हैं, छोटी छोटी कश्तियां बड़ी जहाज के इर्द गिर्द रखी जाती। क्यों? अगर इमरजेंसी आ जाए कुछ भी, तो ये छोटी कश्तियों में बैठ करके लोग समंदर से बाहर निकलने की कोशिश करते हैं। उसने वो छोटी कश्तियां भी रखने को मना कर दिया था, टाइटैनिक नहीं डूबेगा, उसे कहा भी गया था। और उसके बाद दुनिया की तारीख ने देखा है, वो आइस से टकराया और तकरीबन आधे लोगों की मौत हुई, तकरीबन 1500 के करीब लोग मरे उसमें। सेम ये चीज बद्र में आने वाले कुफार और मुशरिकीन ने किया था। वो आए थे और बहुत सारी चीजों में उनका शोरगुल ऐसा था कि रात भर महफिलें लगाते थे, गोश्त भूनते थे और खाते थे, तबले बजाते थे और नाचते थे, और कहते थे कि अब मोहम्मद और उनके साथियों को आखिरी जमाने तक कोई याद भी नहीं करेगा, ऐसा हम खत्म करके जाएंगे। इतने बड़े बड़े दावे उनके, अगर अशार आप पढ़ेंगे तो ऐसा लगता है कि ये लोग ये सोच करके रखे थे कि अब इस्लाम और मुसलमानों की कोई एक निशानी भी बाकी नहीं रही। इतने बड़े बड़े अशार बद्र के मैदान में पढ़ रहे हैं।
اپنے محفلوں میں پڑھ رہے ہیں، لیکن ادھر رسول پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم 313 نہتے صحابہ کے ساتھ کیا کر رہے ہیں؟ رات کے وقت صحابہ نے دیکھا آقا 1000 سے زیادہ تعداد میں ہتھیار سے لیس ہیں اور وہ ہمارے مقابل میں آئے ہیں. اس میں ایسے نہیں کہ چھوٹے پوٹے سب، بلکہ بڑے بڑے پہلوان وہ جمع کر کے لائیں. حضور پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے ساتھ جو صحابہ ہیں یہ فاقہ کش نہتے ہیں، بھوک کے مارے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں سبوں نے عرض کیا، میرے آقا نے فرمایا یہاں میدان تک آنا ہمارا کام تھا، میدان تک نکل کر آنا ہمارا کام تھا، اس کے بعد فتح دلانا مولا کا کام. تم قائم رہو، تم قائم رہو. اور رات کے وقت میرے آقا دعا یوں فرماتے ہیں، اے بار الہا یہ مسلمان فوج جو تیرے کلمے کو قائم کرنے کے لیے نکلی ہے، اگر تو نے اسے فتح نہ دی تو پھر قیامت تک تیرا سجدہ کرنے والا کوئی نہیں آئے گا. حضور پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی یہ شان مناجات دیکھیں، اللہ سے یوں دعا کر رہے ہیں اور اس کے بعد خود لکڑی لے کر کے صحابہ کو کہہ بھی رہے ہیں کہ دیکھنا یہاں فلاں مرے گا، فلاں مرے گا، فلاں مرے گا. کیوں؟ صحابہ کے دل بندھانے کے لیے، تسلی دینے کے لیے. حضور نے جن لوگوں کے مرنے کی ایک دن پہلے اطلاع دی تھی وہ بڑے بڑے جرنیل تھے، سپہ سالار تھے. صحابہ میں جب یہ بات مشہور ہو گئی، حضور نے لکیر کھینچ دی ہے. صحابہ نے کہا بڑے بڑے ہی جا رہے ہیں تو باقی کو اب پھر ہم نپٹ لیں گے. حضور نے جب کہا ہے ان کو جانا ہی ہے. حضور نے جب لکیر کھینچی ہے وہ ان کی ڈیڈ لائن ہے، ختم ہو چکے ہیں. صحابہ کا یہ توکل بھی تھا، یقین بھی تھا. اور دوسرے دن جب صحابہ میدان میں آئے، اللہ رب العزت نے ان کی ثبات قدمی کی وجہ سے، ثابت قدم ہونے کی وجہ سے آسمان سے 5000 فرشتے مدد کے لیے اٹھارے، جس کا ذکر قرآن پاک میں. ملائکہ، اللہ کے ملائکہ صحابہ کی طرف سے لڑ رہے تھے مشرکین کے ساتھ. مشرکین میں سے جو لوگ جنگ میں شریک تھے، کچھ لوگ بعد میں ایمان بھی لائے، وہ لوگ کہتے ہیں جنگ بدر یہ ہماری زندگی کی پہلی ایسی جنگ ہے، ایسے لوگ لڑنے آ رہے تھے جن کو ہم پہچانتے ہی نہیں تھے، وہ کون کہاں سے آتا تھا ہمیں دکھتا ہی نہیں تھا. حضور نے فرمایا وہ اللہ کے ملائکہ تھے. اب یہاں پر ایک بات میں یہ بھی بتا دوں، ایک فرشتہ اگر پر ہلا دے 1,00,000 مر سکتے ہیں، وہ تو 1000 کے لیے 5000 فرشتے کیوں اتارے اللہ نے؟ 5000 فرشتوں کو اتارنے کی کیا ضرورت تھی؟ ایک فرشتہ ہی کافی ہے. جبرائیل امین نے ایک بار آواز لگائی تھی، قوم شعیب پوری ہلاک ہو گئی. حضرت شعیب علیہ السلام کی قوم صرف ان کی ایک چنگھاڑ سے ختم ہو چکی تھی، مر گئے تھے سب. ایک فرشتے کی ضرورت تھی. لیکن محدثین فرماتے ہیں رب تبارک و تعالی نے رسول کے دیوانوں کی عظمت اور شان بتانے کے لیے اتنے فرشتے اتارے. باڈی گارڈ ایک ہو تو بھی چل سکتا ہے، لیکن کسی کے ساتھ 10 ہوں تو یہ اس کی عظمت کو بتاتے ہیں. 10 کا کام نہیں، تم چلو صرف ساتھ میں. صحابہ کی عظمت و شان کے لیے 5000 ملائکہ اتارے گئے. اور اس جنگ کا نقشہ جو ہے آپ سنتے بھی رہتے ہیں، شام ہونے سے پہلے پہلے ان کے پاؤں اکھڑ گئے، میدان چھوڑ کر بھاگنے لگے. جو 1000 کی تعداد میں آئے تھے، ایک رات پہلے خوب کباب کھائے تھے، سب میدان چھوڑ کر بھاگ رہے تھے. کیونکہ ابو جہل مارا گیا تھا، عتبہ مارا گیا تھا، شیبہ مارا گیا تھا، بڑے بڑے لوگ اس میں مارے گئے تھے. اب اس میں امیہ جو حضرت بلال کا آقا تھا، مالک تھا، جو حضرت بلال کو پتھر رکھتا تھا، ان کی پشت پر رسی باندھ کر گھماتا تھا، وہ جنگ بدر میں آیا. بڑا ہٹا کٹا پہلوان، اس کو باندھ کر کے صحابہ گرا چکے تھے لیکن قتل نہیں کر رہے تھے. حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا بلال کو بلاؤ، اپنی پوری زندگی کی بھڑاس نکال لے. میں یہ لفظ کہہ رہا ہوں صرف آپ کے لیے، ورنہ وہ اپنے دلوں کی بھڑاس کے لیے کسی کو قتل نہیں کرتے تھے، اللہ کی رضا کے لیے. جو دشمن خدا ہے اس کو تہ دیکھ کیا ہے. عزیزان گرامی، جنگ بدر کا نقشہ پورا الٹ گیا. جیسے وہ چاہتے تھے ویسا نہیں ہوا. اللہ جیسا چاہتا ہے ویسا ہوتا ہے. شام تک یہ جنگ ختم ہوئی. میرے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے ہاتھ کیا کیا آیا؟ پورا مال غنیمت جو مکہ والے لے کر کے آئے تھے سب چھوڑ کر گئے. جنگوں کا نظام یہی ہے،
جب کوئی فتح یاب ہو جائے تو دشمن جو مال چھوڑے اس کو کہتے ہیں مال غنیمت. مال غنیمت یہ فتح پانے والی فوج کا حصہ ہوتا ہے. وہ مال غنیمت صحابہ کو بہت سارا ہاتھ میں آیا اور 70 لوگ قیدی بنائے گئے اور 70 لوگ مارے گئے. نقصان اسلام کا کیا ہوا تھا؟ 14 جانیں گئی تھی, 14 صحابہ شہید ہوئے تھے, بس اس کے علاوہ کچھ نہیں. ان کی ثبات قدمی اور ان کی استقامت ایسی تھی, تلواریں نہ ہو کر کے بھی اللہ کی ذات پر توکل کیسا تھا. میرے عزیزوں, اس پوری جنگ سے جو سبق ملتا ہے, اس جہاد سے, پہلی بات تو یہ ہے کہ تم چھیڑو مت. لیکن اگر تمہارے مال و متاع, عزت و آبرو کے ساتھ کوئی کھلواڑ کرے, کوئی تمہارے دین پر حملہ آور ہو, تو حضور نے یہ بھی نہیں کہا تسبیح لو کہو اللہ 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 اللہ, دشمن کو ہلاک کر دے, دشمن کو ہلاک کر دے, یہ بھی نہیں. حضور نے فرمایا میدان میں باہر آؤ, اپنے جانثاروں کے ساتھ آؤ, اپنا حق مانگو. حق کا طلب کرنا یہ انسان کی اپنی زندگی کا مقصد یعنی فنڈامنٹل رائٹ ہے, اس کا حق ہے. یہ حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے ساتھ صحابہ آئے, کیا حضور مدینے میں بیٹھ کر کی دعا نہیں کر سکتے تھے؟ مسجد نبوی میں بیٹھ کر کے, جیسے آج اجتماعی دعائیں ہو رہی نا جگہ جگہ پر, اجتماعی دعا ہو رہی ہیں, اللہ اسرائیل کے منہ میں کیڑے پڑ جائیں, تم بیٹھو یہاں پر تسبیح ہلاتے رہو, دعا کرتے رہو. بعض لوگ یہ کہتے ہیں نہیں نہیں نہیں, ان کے ساتھ کیا پروٹیسٹ کریں, کیا احتجاج کریں, ہم یہاں بیٹھ کر کے دعا کرتے ہیں. ابھی NRC اور CAA کے ٹائم پر میں نے بہت محسوس کیا, معاف کرنا کچھ لوگوں کی گستاخی ہو, کچھ لوگ روزہ رکھنے کی تلقین کر رہے تھے, اچھی بات ہے, جمعرات روزہ رکھو, NRC ختم ہو جائے, تسبیح پڑھو, یہ فلاں تسبیح بہت اثر ہے, یہ جلالی ذکر ہے, ذکر کرو, سب ختم ہو جائے. میرے عزیز, بعض گدھے ایسے ہوتے ہیں جو تسبیح سے نہیں جاتے, ڈنڈے سے جاتے, ورنہ تم تسبیح گھماتے رہو گے. میں نے ایک عالم صاحب کے متعلق سنا تھا, مولانا صاحب ایک کھیت بوئے ہیں, فصل اگائی, گدھا آ جاتا تھا, فصل کھاتا تھا. اب حضرت تسبیح لے کر بیٹھتے تھے, دعا کرتے تھے, اللہ گدھے کو دور کر دے, گدھے کو دور کر دے. جیسے مشہور محاورہ ہے, جل تو جلال تو آئی بلا کو ٹال تو. یہ بعض لوگ کہتے ہیں یہ تسبیح ہے, بلائیں جاتی ہے اس سے, بعض لوگ کہتے ہیں. تو مولانا صاحب تسبیح پڑھتے رہتے تھے اور وہ گدھا روز کھاتا تھا, روز فصل کھاتا تھا. کچھ نوجوان تھے جو محبت کرتے تھے, انہوں نے دیکھا حضرت تو اٹھیں گے نہیں اور ان کی تسبیح ہاتھ میں ہی رہی. انہوں نے ڈنڈا اٹھایا اور گدھے کو مارا, گدھا چلا گیا, دوبارہ نہیں آیا. انہوں نے حضرت سے کہا کہ حضرت سارے گدھے تسبیح سے نہیں جاتے, کچھ گدھوں کے لیے ڈنڈا اٹھانا پڑتا ہے. اگر صرف تسبیح سے ہی جاتے تو عمر فاروق کے کوڑے کی ضرورت نہیں ہوتی. نظام تمہارا قائم ہوتا ہے, تمہارے حقوق طلب کرنے کی تمہارے اندر عادت ہونی چاہیے. آج ہمیں بزدل بنایا جا رہا ہے, آج بزدل بنایا جا رہا ہے. لفظ جہاد لانے سے منہ پر بہت سارے لوگ ڈر جاتے ہیں, ایسا لگتا ہے کہ کوئی ناپاک ورڈ ہے. میرے عزیزوں, کوئی گالی ہے؟ یہ ایک پوتر لفظ ہے, مقدس لفظ ہے, اور پوری دنیا کو اصل میں کہتا ہوں جہاد رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کر کے دکھایا ہے کہ اپنے ملک کی حفاظت کیسے ہوتی ہے, اپنے ملک کی حفاظت کیسے ہوتی ہے, یہ حضور سے لوگوں نے سیکھا ہے. آج جو اسرائیل پوری دنیا میں ناچ رہا ہے اور ڈیفنس کی طاقت جس کی سب سے زیادہ ہے, دنیا پورے ہتھیار کس سے خرید رہی ہے؟ اسرائیل سے خرید رہی ہے. کہتے ہیں اس کا ڈیفنس کا جو پاور ہے وہ بہت زیادہ سخت ہے, اس پر کوئی اٹیک نہیں کرے گا. میں آپ کو تاریخ بتاؤں, 1965 یا 1955 کی بات, اسرائیل کا شروع کا دور ہے یہ. اس وقت جو وہاں کی ایک پرائم منسٹر تھی, اس سے واشنگٹن کے ایک نیوز رپورٹر نے ایک انٹرویو لیا تھا, کیونکہ اس کی پالیسی کیا تھی, اس زمانے میں اسرائیل میں کرائسس چل رہے تھے, قحط تھا, لوگوں کے پاس مال کم, جاب نہیں تھے, اتنی ترقی یافتہ نہیں تھا. لیکن وہ پرائم منسٹر جو لیڈی تھی وہ امریکہ سے ہتھیار خرید رہی تھی, ڈیفنس کے سامان خرید رہی تھی. تو ملک میں اس کے خلاف ایک لہر چل رہی تھی, جو اپوزیشن تھے وہ سب اٹھ کھڑے تھے. اس زمانے میں جب ملک میں کرائسس ہیں
डिफेंस के लिए खरीदने की क्या जरूरत, फिर भी उसने खरीदा। उस वक्त एक न्यूज रिपोर्टर ने उसका इंटरव्यू लिया, जो अब जाकर के लीक हुआ था, जिसको मैंने पढ़ा था। उसने इंटरव्यू में पूछा कि मोहतरमा, इस जमाने में आप इतना बड़ा जो स्टैंड ले रही है, फैसला ले रही है, मुल्क में हालात खराब है और बड़े बड़े हथियार आप इस वक्त खरीद रहे, क्या करोगे हथियार? उस औरत ने कहा, ये जो खाने पीने के मामलात हैं, दोपहर में खाता है आदमी, शाम में भूल जाता है। आपको किसी को मालूम है पिछले महीने मुझे भूख लगी थी? किसको मालूम है? याद भी नहीं रहता, भूख आती है जाती है। उस खातून ने कहा, लेकिन अगर तुम्हारी सरहदें महफूज नहीं तो तुम्हारी जान भी जा सकती। वो औरत कहती है, मैंने ये जो स्टैंड लिया, ये जो डिफेंस के सामान खरीदे, एक शख्स से मैं बहुत इंप्रेस होकर के की। उसने पूछा, कौन ऐसा शख्स है? वो कहती है, प्रॉफेट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। यहूदी औरत है, ज्यूस, उनको क्या लेना देना है? वो कहती है, मैंने पढ़ा है उनको। कहा, क्या पढ़ा आपने? इंटरव्यू में वो औरत कहती है, मैंने देखा मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के जो फॉलोवर्स थे हमेशा भूखे रहे, अक्सर उनके घरों में खाना ही नहीं आता था, बल्कि वो खुद फाके में थे। यहां तक कि मैंने तारीख में पढ़ा है, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिस रात इंतकाल हुआ, जिस दिन इंतकाल हुआ, उस रात उनके घर में चिराग जलाने के लिए भी तेल नहीं था। ये तारीख में मौजूद है, हदीस पाक में, उनके घर में चिराग जलाने के लिए तेल नहीं था। लेकिन वो औरत कहती है, उसी घर में बहुत कीमत वाली 9 तलवारें लटक रही थी, उसमें आलीशान इंपोर्टेड तलवारें थी, बाहर मुल्कों से लाई हुई, उस जमाने में जो मशहूर थी, वो उनके पास थी। जिसके घर में चिराग जलाने के लिए तेल नहीं और बड़े बड़े डिफेंस के हथियार हैं, तो मैंने इसी से ये समझ लिया, अपनी कौम की बका डिफेंस सीखने से है। मैं कहता हूं अजीजों, पूरी कायनात जो आज अपना डिफेंस सीखी है, ये मेरे रसूल पाक का एहसान है उन पर। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने कौमों को बताया कि तुम्हारी सरहदें महफूज कैसे होती, दुश्मन से मुकाबला कैसा होता।